یاسر انفو ٹی وی کے ناظرین، السلام علیکم۔ امید کرتے ہیں آپ خیریت سے ہوں گے۔ کرونا وائرس، جو کہ بہت ہی خطرناک وائرس ہے اور اس نے اب تک چین میں 350 کے قریب اموات کی ہیں، اس کی وجہ سے اموات ہوئی ہیں، لیکن آج کی اس ویڈیو میں کرونا وائرس والے ممالک میں مقیم پاکستانیوں کی تعداد بتائیں گے کہ کس ملک میں کتنے پاکستانی رہتے ہیں جن جن ممالک میں کرونا وائرس پھیلا ہوا ہے۔ پاکستانیوں کی ایک بہت بڑی تعداد ان ممالک میں مقیم ہیں جہاں اس نئے وائرس نے پہلی مرتبہ اپنا اثر دکھایا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے تمام پاکستانی محفوظ ہیں۔ ویتنام اور تیوان جیسے چند ممالک کے نام شامل نہیں ہیں، وہاں بھی پاکستانی رہتے ہیں لیکن ان کی تعداد برائے نام ہے۔ تو سب سے پہلے چین، پاکستانیوں کی تعداد 65,000 کے قریب ہے، جن میں 15,654 طالب علم بھی شامل ہیں۔ پاکستانیوں کی زیادہ تعداد از پاکستان کے قریب واقع شنگھائی میں مقیم ہے، یہ صوبہ ویہان سے 3,432 کلومیٹر دور ہے۔ اللہ کی رحمت سے ہمارے بھائی محفوظ ہیں۔ 1,000 سے 2,000 تک پاکستانی چھوٹے بڑے تاجر روزانہ ہی چین میں موجود رہتے ہیں، یہ بھی رب کریم کے کرم سے صحت مند ہیں، جبکہ سب سے زیادہ تعداد پاکستانیوں کی امریکہ میں ہے، جن کی تعداد 7,00,000۔ فرانس میں مقیم 1,04,000، ملائیشیا میں 1,00,000، آسٹریلیا میں 61,913، ہانگ کانگ 18,094، جاپان 10,849، جنوبی کوریا 10,423، سنگاپور 10,000، نیپال 10,000، جبکہ تھائی لینڈ میں 3,000 پاکستانی مقیم ہیں، اور ان ممالک میں کرونا وائرس کی تصدیق ہو چکی ہے۔ دوستو، بس دعا کریں کہ اس بیماری سے جلد از جلد پوری دنیا نجات حاصل کرے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں۔ اگلی ویڈیو تک ہم کو اجازت دیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔